अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। कैलिफोर्निया अमेरिका की पहली रियासत है जिसने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की महसूलात पॉलिसी के खिलाफ मुकदमा दायर किया है। गवर्नर गैविन न्यूसम ने आज एक वीडियो बयान में कहा है कि आज मैंने रियासत कैलिफोर्निया की जानिब से एक मुकदमा दायर करने का ऐलान किया। यह मुकदमा वफाकी अदालत में दायर किया गया और इसमें ट्रंप के बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी हंगामी इख्तियारात एक्ट के तहत कांग्रेस की मंजूरी के लिए बगैर महसूलात आयद करने के इक़दाम को चैलेंज किया गया। न्यूसम ने मजीद कहा कि कैलिफोर्निया हमारे मुल्क की सबसे बड़ी पैदावारी रियासत है और दुनिया के बड़े तरीन तिजारती शराकतदारों में से एक है। डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ने जदीद अमरीकी तारीख में महसूलात में एक तरफा तौर पर बड़े तरीन इजाफे का इख्तियार इस्तेमाल किया है और इस इजाफे से कोई भी रियासत कैलिफोर्निया से ज़्यादा मुतासिर नहीं होगी। उन्होंने कहा कि यह मुल्क की तारीख में अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारने का और जदीद अमरीकी तारीख में खुद को ख़त्म करने का सबसे बड़ा वाक़या है। मुबस्सिरीन के मुताबिक 40 मिलियन आबादी, अमरीकी GDP के 14% हिस्से और बैरूनी तिजारत पर मुनहसर एक बड़ी मईशत के साथ कैलिफोर्निया महसूलात के इक़्तिसादी नुकसानात का सबसे ज़्यादा शिकार होता दिखाई दे रहा है। न्यूसम इंतजामिया ने कहा है कि अगर कैलिफोर्निया एक आज़ाद मुल्क होता तो दुनिया की 5वीं बड़ी इक़्तिसादी ताकत होता, लेकिन ट्रंप की महसूलात पॉलिसियों के नतीजे में बैनुल-अक़वामी तिजारत महदूद हुई तो हमें कई बिलियन डॉलर का नुकसान हो सकता है। रियासत कैलिफोर्निया ने अपने मुकदमे में कहा है कि अमरीकी आइन महसूलात आयद करने का इख्तियार कांग्रेस को देता है और IEEPA कानून, जिसका हवाला ट्रंप अपनी नई महसूलात पॉलिसी के लिए दे रहे हैं, सदर को अपनी मर्जी से अमेरिका में दाखिल होने वाले तमाम सामान पर टैक्स आयद करने का इख्तियार नहीं देता। फाइनेंशियल टाइम्स ने आज जुमेरात को खबर दी है कि सॉफ्टबैंक, ओपन AI और ओरेकल की माली एआनत से चलने वाला $500 अरब का अमेरिकी डेटा सेंटर प्रोजेक्ट स्टारगेट मुस्तकबिल में बरतानिया में सरमायाकारी पर गौर कर रहा है, क्योंकि ये मसनूई जहानत के बुनियादी ढांचे की तामीर के लिए गैर मुल्की मुकामात की तलाश कर रहा है। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टारमर ने वादा किया है कि वो बरतानिया की मसनूई जहानत की सुपर पावर बनाने की कोशिश करते हुए रेगुलेशन, अवामी आदाद-ओ-शुमार को मुहक्किकीन को दस्तयाब कराने और डेटा सेंटर्स के लिए जोन बनाने के लिए जद्दत तराजी के हामी नुक्ते नज़र अपनाएंगे। रिपोर्ट में इस मामले से वाकिफ अफराद का हवाला देते हुए कहा गया है कि डेटा सेंटर्स की बिजली तक रसाई को फरोग देने की इन कोशिशों ने जर्मनी और फ्रांस के साथ इस मंसूबे की दिलचस्पी को अपनी तरफ रागिब किया है, जो भी पुरकशिश उम्मीदवार के तौर पर उभरे हैं। ओपन AI और ओरेकल सॉफ्टबैंक ने फौरी तौर पर राइटर्स को कोई जवाब नहीं दिया। ओपन AI के CEO सैम अल्टमैन ने फरवरी में यूरोप में स्टारगेट जैसे मसनूई जहानत के प्रोग्राम को लाने पर आमदगी का इशारा देते हुए कहा था कि इनकी कंपनी स्टारगेट में शुरू करना पसंद करेगी। ओपन AI ने हालिया सालों में लंदन, पेरिस, ब्रुसेल्स और म्यूनिख में दफातर का ऐलान करते हुए यूरोपीय बड़े-आज़म में तोसी की है। अपनी ताजा तरीन जंगी अपडेट में इजरायली फौज ने दावा किया है कि इसने खान यूनुस के आसपास के इलाके में हमास के एक रुकन को हलाक कर दिया है, जिसके बारे में इसका दावा है कि वो ग्रुप के हथियारों की स्मगलिंग नेटवर्क का सरबराह था। इसने मजीद कहा कि गुज़िश्ता 2 दिनों में इजरायली फिजाइया ने पूरी पट्टी में 110 से ज्यादा अहदाफ पर हमला किया है, जिसमें वो चीज भी शामिल है जिसे इजरायली फौज का कहना है कि वसती पट्टी में नसीरात पनागजीन में हमास की बहरी फोर्सेस की एक अहम फौजी चौकी थी। गाजा पर इजरायली हमलों में आज कम से कम 27 अफराद हलाक हो चुके हैं। कतरी अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने आज जुमेरात को मॉस्को में रूसी सदर पुतिन से मुलाकात के दौरान कहा कि इजराइल गाजा में जनवरी के जंगबंदी मुआहदे का एहतराम करने में नाकाम रहा है। कतर के हुक्मरान जो इस मुआहदे के अहम सालिस हैं, उन्होंने कहा कि जैसा कि आप जानते हैं, हमने महीनों पहले एक मुआहदा किया था, लेकिन बदकिस्मती से इजराइल ने इस मुआहदे की पासदारी नहीं की। मिस्र और अमेरिका के साथ कतर की सालिसी में इजराइल और हमास के दरमियान गाजा में जंगबंदी 19 जनवरी को नाफिज हुई, जिससे फलस्तीनी अस्करियत पसंदों के 7 अक्टूबर 2023 को इजराइल पर हमले के नतीजे में शुरू हुई 15 माह से जायद की लड़ाई बड़ी हद तक रुक गई थी। जंगबंदी का इब्तिदाई मरहला मार्च के अवाइल में खत्म हो गया, क्योंकि दोनों फरीक अगले इक़दाम पर मुतफिक नहीं हो सके। इजराइल ने इमदाद की तरसील रोकने के बाद 18 मार्च को गाजा की पट्टी पर फिदाई और जमीनी हमले दोबारा शुरू कर दिए। शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने मॉस्को में सदर पुतिन से मुलाकात के दौरान कहा कि इजराइल गाजा में जंगबंदी के मुआहदे का एहतराम करने में नाकाम हो चुका है। हजारों इजरायली आबादकारों ने आज जुमेरात के रोज यहूदी त्यौहार फसा मनाने के लिए मशरकी यरूशलेम के पुराने शहर में वाक़ मस्जिद अक्सा के अहाते पर धावा बोल दिया। फलस्तीनी अथॉरिटी से मुंसलिक एक इदारे गवर्नरेट अल कुद्स ने कहा है कि इजरायली आबादकार अल मगरिबी दरवाजे से ग्रुपों की शक्ल में दाखिल हुए और साइट पर यहूदी दुआएं अदा की। आबादकारों ने बाबुर रहमा का भी दौरा किया, जो कि अहाते की मशरकी दीवार पर वाक़ है और 2019 में इजरायली पुलिस और मुसलमान नमाजियों के दरमियान तनाज़े की जगह थी।
فسا 12 سے 20 اپریل تک منایا جاتا ہے، جب یہودی برادریاں 3000 سال سے زائد قبل بنی اسرائیل کے مصر سے خروج کی یاد مناتے ہیں۔ انتہا پسند اسرائیلی قانون ساز زوی سکوت، جو مذہبی صہیونیت پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اس نے مسجد اقصی میں تلمودی رسم، جسے ایک پروسٹریشن کہا جاتا ہے، ادا کی، جس میں عبادت گزار عاجزی اور تعظیم کے اظہار کے طور پر زمین پر جھکتے ہیں۔ ہزاروں یہودی آباد گزاروں نے فسح کے 5ویں دن مغربی دیوار کے باہر ایک پلازا یعنی دیوار کرگریا پر کابنون کی دعا کی۔ خبر رساں NC وافا نے اطلاع دی ہے کہ اسرائیلی فورسز نے سخت حفاظتی اقدامات نافذ کیے تھے، مسجد اقصی کے علاقے کو ایک فوجی زون میں تبدیل کر دیا اور فلسطینیوں کو داخل ہونے سے روک دیا گیا۔ روس کے صدر پوٹن نے فلسطین کے علاقے غزہ سے ایک روسی شہری کی رہائی پر حماس کا شکریہ ادا کیا۔ پوٹن نے آج کرملن میں حال ہی میں رہا کیے گئے روسی شہری الیگزینڈر ٹروفانوف اور ان کے خاندان سے ملاقات کی۔ ایک جاری کردہ بیان میں پوٹن نے کہا کہ فلسطینی عوام کے ساتھ روس کے دیرینہ تعلقات نے ٹروفانوف کی رہائی ممکن بنائی۔ انہوں نے کہا کہ یقیناً ہم ہر ممکن کوشش کریں گے کہ اس صورتحال کے شکار تمام افراد کی رہائی کے لیے ایسے کامیاب اقدامات بار بار کیے جا سکیں۔ رہا ہونے والے شہری اور اس کے کنبے سے ملاقات میں روس کے صدر پوٹن نے حماس کی سیاسی قیادت کا شکریہ ادا کیا اور کہا ہے کہ حماس نے ہماری اپیل کو سنا اور یہ انسانی اقدام کر کے آپ کو رہا کیا گیا۔ میں آپ کو اس پر مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ روسی خبر رساں NC کے مطابق پوٹن نے ٹروفانوف کی والدہ ایلینا اور ان کی منگیتر ساپیر کوہن کو بھی پھول پیش کیے۔ یہ افراد تقریباً 250 یرغمالیوں میں شامل تھے۔ چین نے کہا ہے کہ امریکہ اگر اس طرح سے ٹیرف نمبر گیم کھیلتا رہا تو وہ واشنگٹن کے ان اقدامات پر توجہ نہیں دے گا۔ خبر رساں ادارے رویٹرز کے مطابق وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ چین پر عائد کل ٹیکسز میں 125% کا تازہ ترین جوابی ٹیرف ہے، بحران سے نمٹنے کے لیے 20% ٹیرف ہے اور غیر منصفانہ تجارتی طریقہ کار سے نمٹنے کے لیے مخصوص اشیاء پر 7.5% سے 100% کے درمیان ٹیرف شامل ہیں۔ وائٹ ہاؤس نے فیکٹ شیٹ جاری کی ہے جس کے تحت چینی درآمدات پر 245% تک ٹیرف عائد ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2 ہفتے قبل تمام ممالک پر اضافی محصولات کا اعلان کیا تھا، تاہم اس کے چند روز بعد ہی انہوں نے ٹیرف واپس لینے کا اعلان کیا، جبکہ چینی مصنوعات پر عائد اضافی ٹیکسز برقرار رکھے۔ بیجنگ نے جواب میں امریکی اشیاء پر محصولات میں اضافہ کیا ہے اور اس معاملے پر امریکہ کو مذاکرات کی پیشکش نہیں کی۔ چین کا کہنا ہے کہ باہمی احترام اور مساوات کی بنیاد پر بات چیت ہو سکتی ہے، جبکہ دیگر ممالک واشنگٹن کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات کی تیاری کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کی خارجہ پالیسی کا محور علاقائی و بین الاقوامی استحکام اور تعاون کو فروغ دینا ہے، نیز مختلف امور پر پیدا ہونے والے اختلافات کے حل کے لیے تعمیری مکالمے کی زبان اختیار کرنا ہے۔ اس کا مقصد سیاسی اور سفارتی راستوں کو تنازعات کے حل اور ان کے اسباب کے تدارک کے لیے مؤثر طریقے کے طور پر ترجیح دینا ہے، تاکہ امن قائم ہو اور اقوام کے درمیان مفید تعاون کے لیے سازگار ماحول پیدا کیا جا سکے جو ان کے عوام کے مفادات کو پورا کرے۔ سعودی عرب کے علاقائی تعلقات اس کی خارجہ پالیسی کے بنیادی اصولوں کے نفاذ میں گہرے نقطہ نظر پر مبنی ہے، جن میں جغرافیائی قربت، خوشگوار ہمسائیگی اور اخوت و دوستی کے رشتوں کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ اسی تناظر میں سعودی عرب ایران کے ساتھ تعاون کو فروغ دے رہا ہے تاکہ خطے میں جاری تنازعات کا خاتمہ ممکن ہو اور تمام ریاستوں کے لیے امن و استحکام حاصل کیا جا سکے، نیز پائیدار اور دیرپا امن قائم ہو۔ اس کے ساتھ ایسے موقع پیدا کیے جا رہے ہیں جو خطے کی اقوام کے فائدے کے لیے بامقصد تعاون اور تکمیلی تعلقات کے قیام کو ممکن بنائے تاکہ خوشحالی اور ترقی کی امنگوں کو پورا کیا جا سکے۔ مارچ 2023 میں سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی کے بعد سعودی عرب ان تمام کوششوں کو ترجیح دے رہا ہے جن کا مقصد خطے میں جاری متعدد کشیدگیوں کا خاتمہ ہو سکے اور یہ سیاسی حل اور امن کی راہوں کو اپنانے کے ذریعے ممکن بنایا جا رہا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان بن عبداللہ نے کویت کی میزبانی میں ہوئے GCC اور وسطی ایشیائی ممالک کے مابین اسٹریٹجک ڈائیلاگ کے تیسرے اجلاس میں شرکت کی۔ سعودی خبر رساں NCSPA کے مطابق تیسرے مذاکراتی اجلاس میں خلیجی اور وسطی ایشیائی ممالک کے تعلقات کو فروغ دینے کے حوالے سے مشترکہ لائحہ عمل پر غور کیا گیا، جس کا مقصد مختلف میدانوں میں تعاون کو بڑھانا اور مستحکم کرنا تھا۔ اجلاس میں آئندہ ماہ ازبکستان کے شہر سمرقند میں ہونے والے سربراہ اجلاس کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ سال 2023 میں اس حوالے سے پہلا اجلاس سعودی عرب میں منعقد ہوا تھا۔ سعودی وزارت تجارت نے پنکچر کی دکانوں میں تفتیشی دورے کے دوران 200 سے زائد المیات ٹائر ضبط اور تلف کیے ہیں۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے کہا ہے کہ حائل شہر میں واقع پنکچر کی دکانوں میں تفتیشی دورے کیے گئے جن میں ضوابط اور سلامتی کے اصولوں کا جائزہ لیا گیا۔ تفتیشی ٹیم نے متعدد دکانوں میں فروخت ہونے والے ٹائروں کا جائزہ لیا تو معلوم ہوا ہے کہ بعض ٹائر زائد المیات ہیں۔ زائد میعاد ٹائروں کو ضبط کر کے تلف کر دیا گیا اور دکانوں پر جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔
پاکستان کے مختلف علاقوں میں اگلے 2 دن یعنی جمعہ اور ہفتے کو شدید بارش اور آندھی ژالہ باری کا امکان ہے۔ قدرتی آفات سے نمٹنے سے متعلق محکمہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹرز نے آج جمعرات کو شدید بارش، ژالہ باری اور آندھی سے متعلق الرٹ جاری کیا۔ NEOC کی جانب سے کہا گیا کہ 18 اور 19 اپریل کو شدید بارش اور بعض مقامات میں ژالہ باری کا امکان ہے۔ بیان کے مطابق اسلام آباد، راولپنڈی سمیت پنجاب کے کئی علاقوں میں شدید موسمی حالات کی وارننگ جاری کی گئی ہے۔ پنجاب کے علاقوں چکوال، گجرات اور جہلم میں آندھی، طوفان اور ژالہ باری ہو سکتی ہے۔ وسطی پنجاب میں فیصل آباد، حافظ آباد، جھنگ، خوشاب، میناوالی، لاہور، نارووال، ساہیوال، سرگودا اور شیخوپورہ میں بھی شدید موسمی زد میں آ سکتے ہیں۔ تیز ہوا اور بارش سے بجلی کی بندش اور حادثات کا خدشہ ہے۔ پنجاب میں ممکنہ شدید موسمی صورتحال کے باعث فصلوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔